میں سرکار دسنا چاہنا کہ اس دار تے صدق الیقین نال آئیے تے ملدا کی ہے ناچ دار اکوئی ہے آنا مدینہ تل علم و علی ان بابوہا اور کوئی دار نہیں فقیر دا دار بھی اوئی ہے کیونکہ فقیر بادشاہ ہے یمن حبش ملک دی شہزادی نام جس دا مامونہ در محمد مصطفیٰ تے آکے تخلص مل گیا فضادہ نوکری دے رہے ہیں ادھر جتی تخت پہ راج کر رہی ہے جناب بطول دے ویڑے لا چاڑو دے رہے ہیں حبش دیاں کچھ عورتاں آگئیاں اونا کیا مائی جی اسی اپنی شہزادی نو ملن آئیاں وہاں جناب فضا فرماند نے ہولی بولو ہولی تو آڈی شہزادی ایک ملک دی شہزادی ہوئے گی ہے پوری کائنات دی شہزادی دا ویڑا ہے پوری کائنات دی شہزادی دا ویڑا ہے گل غور نہ سنی جائے مننا کیویں چاہیدا ہے تے منان والے کیویں دے ہونے چاہیدے نے بے شک مرشد راہبر انج دا ہونا چاہیدا ہے جدی محشر چ بھی پہچان ہوئے پی کائنات دا مرشد ہے اونا کے حالی بولو ایک کائنات دی شہزادی دا ویڑا ہے اے عام ویڑا نہیں اونا کے ایسی اپنی شہزادی مامونہ نو ملن آیا تھوڑی جی چادر سر تو سرکا کے پاک بی بی فرمان نے منو پہچانو میں اوئی مامونہ وہاں اونا کے اوتھے تیری جتی تخت رکھ کے نظام حکومت چلا رہے ہیں تیری ایک ایک ادا تو کرونا غلام قربان نے ایتھے ایک کچھا جی اویڑا ہے پاک بی بی فرمان نے کچھا نہ آکھو اے عرش اولا آئے سبحان اللہ کچھا نہ آکھو اے عرش اولا آئے اے تور تو آنے سیر تے پئیے چاڑو تو ساتھ جو پھڑے ہیں اے دسو او شائی چھڑ کے اس غلامی جو ملیا کیجئے تو جناب فضا اینا دے پاس ایک کیا اندھنے مانگتی جو رہی میں دعا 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 آج اس کا سمر مل گیا مانگتی جو رہی میں دعا آج اس کا سمر مل گیا مانگتی جو آج اس کا سمر مل گیا مانگتی جو رہی میں دعا آج اس کا سمر مل گیا مانگتی جو رہی میں دعا آج اس کا سمر مل گیا مانگتی جو رہی میں دعا آج اس کا سمر مل گیا مانگتی جو رہی میں دعا آج اس کا سمر مل گیا مانگتی جو رہی میں دعا آج اس کا سمر مل گیا مانگتی جو رہی میں دعا سرکار ساواں دا کوئی پتہ نہیں ڈیوٹی یقین نال دے رہا کہ منن والا انج دا ہونا چاہی دا تو منان والے بھی انج دے ہونے چاہی دا جناب فضا کہیں دے نے مانگتی جو رہی میں دعا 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 آج اس کا سمر مل گیا مانگتی جو رہی میں دعا آج اس کا سمر مل گیا مانگتی جو رہی میں دعا اس کا سمر مل گیا آج اس کا سمر مل گیا میرے ہاتھوں میں رب
صحراء قدر مل گیا میرے ہاتھوں میں رب کی رضا مجھ کو زہرا کا گھر مل گیا میرے ہاتھوں میں رب کی رضا مجھ کو زہرا کا گھر مل گیا ਅਲਾਕਾ ਬੀਬੀ ਠੀਕ ਹੈ ਇਹ ਵੀ ਗੱਲ ਠੀਕ ਹੈ ਕਿ ਤੈਨੂੰ ਜੋ ਕੁਝ ਇੱਥੋਂ ਮਿਲਿਆ ਕਿਤਨੋਂ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ ਤੇ ਬੀਬੀ ਇਹ ਦੱਸ ਕਦੀ ਸ਼ੌਹਰ ਬੱਚੇ ਯਾਦ ਨਹੀਂ ਆਏ ਆਫਾ ਸਾਹਿਬ ਤੇਰੇ ਬੱਚੇ ਵੀ ਨੇ ਤੇਰਾ ਸ਼ੌਹਰ ਵੀ ਹੈ ਕਦੀ ਯਾਦ ਨਹੀਂ ਆਏ ਪਾਕ ਬੀਬੀ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਸੁਣੋ ਜਿਹੜੇ ਮੈਨੂੰ ਇੱਥੇ ਰਿਸ਼ਤੇ ਮਿਲੇ ਨੇ ਕਾਇਨਾਤ ਤੇ ਕਿਤਨੇ ਨਹੀਂ ਮਿਲੇ ਵਾਹ ਕਿਹੜੇ ਪਾਕ ਬੀਬੀ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ بیٹی زینب سے مجھ کو ملی او بیٹی زینب سے مجھ کو ملی او بیٹی زینب سے مجھ کو ملی مجھ کو آ کے پسر مل گیا